دبئی کے معروف سیاسی و کاروباری شخصیت شوکت محمود بٹ اور صاحبزادہ فہد شوکت بٹ بھانجے میر ہارون کا ڈھول کی تھاپ اور بھنگڑے کے ساتھ صوفی بلڈرز کے مالک صوفی محمد افضل، صوفی احمد شاہ زیب، چودھری افتخار احمد بیگا آف زمبابوے، ملک نوید احمد نے اپنے ساتھیوں سمیت پرتپاک استقبال کیا، پھولوں کے گلدستے پیش کیے اور زرہانہ دیا۔ اس موقع پر سیاسی و سماجی معروف شخصیات جن میں انگلینڈ سے آئے ہوئے چودھری نعمان، چودھری ایاز آف ٹیروگنا، چودھری نعیم آف ٹیروگنا، چودھری آصف آف گریاں، ڈاکٹر طارق سلیم، چودھری آصف تول، چودھری نثار بیگا، چودھری خالد محمود، چودھری اسد و دیگر موجود تھے۔